علامات التشکیل زبر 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 زیر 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 پیش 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 دو زبر دو زبر دو زبر دو زیر دو زیر دو زیر دو پیش دو پیش دو پیش کھڑا زبر کھڑا زبر کھڑا زبر کھڑا زیر کھڑا زیر کھڑا زیر کھڑا زیر الٹا پیش الٹا پیش الٹا پیش جزم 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 تشدید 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 بڑی مد بڑی مد بڑی مد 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 مد